السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. روزانہ نماز عشاء کے بعد قبلہ رخ بیٹھ کر 70 مرتبہ یہ دعا پڑھیں. ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنا مطلب طلب کریں, یعنی ہر مرتبہ اللہ کے حضور دعا کریں جو آپ اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں. یا حیو یا قیوم بحق کی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. انشاءاللہ آپ کی ہر نیک اور جائز حاجت پوری ہوگی, اللہ تعالیٰ کا کرم ہوگا. عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 70 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے. یا حیو یا قیوم بحق کی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. صدق اللہ العظیم.